बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि परवेज इलाही काफिल छोड़ कर पीटीआई में शामिल हो गए हैं। परवेज इलाही के साथ 10 साबिक अरकान असेंबली भी पीटीआई में शामिल हो गए हैं। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए परवेज इलाही का कहना था कि इमरान खान के साथ डट कर खड़े हैं। परवेज इलाही को पीटीआई का मरकजी सदर बनाया जाएगा। फवाद चौधरी का बयान। परवेज इलाही की जानिब से ये बयान सामने आया है और फवाद चौधरी ने भी ये बयान दे दिया है। मैं इमरान खान साहब का और उनकी सारी लीडरशिप का दिल से एहतराम भी करता हूं और इंशाअल्लाह ताला हर मुश्किल वक्त में हमने साबित किया है कि हर मुश्किल घड़ी में इमरान खान साहब का और जमात का और पार्टी का साथ दे के बावजूद इसके कि हमारे एक MPs और ख़वातीन पर मुख्तलिफ़ थानों में पर्चे भी हुए हैं, लेकिन डट कर इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि आगे चल के जो कारकर्दगी के हवाले से हमने डिलीवर करके दिखाया है। जो मुद्दा हमारा था वो ये था कि जब ये मामला चला तो दो बातें हमारे सामने पेश नज़र थी। एक बात ये थी कि मुस्लिम लीग कायदे आज़म के साथ इत्तेहाद हो और हम अगला इलेक्शन इकट्ठा लड़ें, या मुस्लिम लीग कायदे आज़म को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ज़म कर लिया जाए। इन दोनों के ऊपर बड़ी तवील बहसें हुई हैं, बड़ी तवील गुफ्तगू हुई है और आज मैं इस बात को खुशाइन करार देता हूँ और मुबारकबाद देता हूँ चौधरी परवेज़ इलाही साहब को, हमारे बाकी सारे दोस्तों को, कि आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे आज़म ने बाकायदा तौर के ऊपर ये चौधरी साहब जो हैं उसको छोड़ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन कर रहे हैं। और अब आज के बाद इंशाअल्लाह चौधरी परवेज़ इलाही, मोनस इलाही साहब, हुसैन इलाही साहब और बाकी हमारे जो सारे दोस्त MPs हैं, क्योंकि फ़र्दन नाम लेना मुश्किल होगा, ये सारे आज से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा होंगे। और इसके साथ साथ जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब को हमने जो तहरीक इंसाफ का सदर बनाना है, उसका भी जो है आज सीनियर लीडरशिप ने उसकी मंजूरी दी है और उसको जो हमारे आइन के मुताबिक जो है वो इस पे आगे चलेंगे और इंशाल्लाह उसके ऊपर भी अमल दरामद जो है। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्जियाकार सलमान गनी साहब। सलमान गनी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आपने हमें ज्वाइन किया। सलमान गनी साहब, हमें बताइएगा कि पीटीआई में शमूलियत का परवेज़ इलाही का दुरुस्त है फैसला या फिर नहीं, और ज़्यादा से ज़्यादा ये फ़ायदा किसको होगा, पीटीआई को या फिर परवेज़ इलाही को? देखें, पीटीआई को चौधरी परवेज़ इलाही की शमूलियत से फायदा होगा या नहीं, लेकिन उनके खानदान को बड़ा नुकसान होगा, इसलिए कि पाकिस्तान की सियासत में चौधरी साहबान की एक अहमियत और हैसियत थी और इनकी हर मकसद फिक्र में इनको इज्जत व तकरीम की नज़र से देखा जाता था। पहली बात तो ये है कि आखिर नौबत यहाँ तक क्यों पहुंची और इसमें गलती किसकी थी। देखिए, जब पाकिस्तान के अंदर सियासी तब्दीली का अमल शुरू हुआ तो ये चौधरी शुजात हुसैन थे जिन्होंने पॉलिटिकल फोर्सेस से बात की और चौधरी परवेज़ इलाही साहब को उस सियासी तब्दीली में चीफ मिनिस्ट्री का कैंडिडेट बनवाया, लेकिन नेक्स्ट डे चौधरी परवेज़ इलाही उस वादे से इनराफ करते हुए वो बनी गाला पहुंच गए। अब बात यह कि आगे चौधरी परवेज़ इलाही का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा। देखिए, इमरान खान साहब की अपनी सियासत है, उनका एक अपना वोट बैंक है और आज से चंद हफ्ते पहले अगर आपको याद हो हमारे ही चैनल्स पे और मीडिया पे चौधरी परवेज़ इलाही साहब रिजर्वेशन का इजहार करते नजर आए और मेरा ख्याल है कि चौधरी परवेज़ इलाही का पॉइंट ऑफ व्यू दुरुस्त था। उनका ये कहना था कि हमें असेंबली नहीं तोड़नी चाहिए, हमारी हुकूमत कायम रहेगी तो हम डेवलपमेंट वर्क्स मुकम्मल करवाएंगे और हम अच्छे अंदाज के अंदर इलेक्शन प्रोसेस में शामिल होंगे। इस पे जो इमरान खान साहब की शदीद रिजर्वेशन थी, इमरान खान साहब के कहने पे पंजाब और पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ टूटी और आज वो जिस मुश्किल सूरत हाल से 2-4 है उसकी वजह खुद पीटीआई की लीडरशिप है, परवेज़ इलाही साहब नहीं है, क्योंकि परवेज़ इलाही साहब ने उन्हें एक सियासी रास्ता दिखाया था। पीटीआई में जो हतमी फैसले का इख्तियार है वो इमरान खान साहब के पास है, लिहाजा अब वो इमरान खान साहब के साथ उस स्टेटस पे बात नहीं करेंगे। वो जिस भी पोजीशन में आएंगे उन्हें इमरान खान साहब की पॉलिसी के ताबे रह जाना पड़ेगा। मेरा ख्याल है सलमान गनी साहब, आपने हमें अपनी राय दी, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का।
तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक का कल से आगाज होगा। तहरीक इंसाफ के 200 कारकुनान गिरफ्तारी देंगे। साबिक गवर्नर उमर सरफराज चीमा, सेनेटर वलीद इकबाल, डॉक्टर मुराद रास भी गिरफ्तारी देंगे। पीटीआई रहनुमा और कारकुन 2 बजे चेरिंग क्रॉस मॉल रोड पर गिरफ्तारियां पेश करेंगे। तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक 2 बजे लाहौर के चेरिंग क्रॉस माल रोड पर पीटीआई रहनुमा गिरफ्तारियां पेश करेंगे। पहले मरहले में साबिक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा, सेनेटर वलीद इकबाल, साबिक सूबाई वजीर डॉक्टर मुराद रास समेत 200 कारकुनान गिरफ्तारी देंगे। तहरीक इंसाफ लाहौर ने जेल भरो तहरीक के हवाले से खसूसी कमेटी भी तश्कील दे दी। पीटीआई रहनुमा इजाज चौधरी कहते हैं कि 200 कारकुन गिरफ्तारी देंगे। हज़ारों की तादाद में लाहौरिया निकलेंगे और जो 200 लोग हैं जिन्होंने अपने आप को रज़ाकाना तौर पे पेश किया है गिरफ्तारी के लिए, उनको गिरफ्तार करवाएंगे। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत ने भी हिकमत अमली बना ली। जेल भरो तहरीक के पेश नज़र कानून नाफिज करने वाले तमाम इदारों को मुतहर्रिक कर दिया गया है। गिरफ्तारी देने वाले लोगों का क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक किया जाएगा। गिरफ्तार शुदगान के टैक्स और बैंक रिकॉर्ड की भी जाँच की जाएगी। बदनवानी या क्रिमिनल केस में मुलविस अफराद के खिलाफ फौरी कार्रवाई की जाएगी। लाहौर की जेलों में मजीद कैदियों की गुंजाइश नहीं। गिरफ्तार शुदगान को मियांवाली और डेरा गाजी खान की जेलों में मुंतकिल करना पड़ेगा। कैमरामैन उमैर के साथ लियाकत अंसारी, लाहौर न्यूज़। कल जेल भरो तहरीक का आगाज किया जा रहा है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि कल ही गिरफ्तारी दूंगा। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी की जमान पार्क के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। हमारी सीनियर लीडरशिप की मीटिंग जो है वो कंक्लूड हुई है और सीनियर लीडरशिप की मीटिंग में जो गुफ्तगू हुई है, जो फैसले किए गए हैं, उनमें एक अहम फैसला ये किया गया है कि सारी पार्टी जो है वो जेल भरो तहरीक के लिए तैयार है और हमारी जो सीनियर लीडरशिप है वो भी इस तहरीक में गिरफ्तारियां देने के लिए तैयार है। शाह महमूद कुरैशी साहब ने, असद उमर साहब ने इस बात के ऊपर इंसिस्ट किया कि वो कल ही गिरफ्तारी देंगे, लेकिन अभी जो लीडरशिप है उन्होंने फैसला किया है कि तमाम एक फ़ैसले के तहत आगे बढ़ेंगे। अहम खबर दें आपको, फवाद चौधरी ने बयान दिया है कि शाह महमूद कुरैशी कल ही गिरफ्तारी देंगे। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं रहनुमा तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी। शाह महमूद कुरैशी साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। शाह महमूद कुरैशी साहब, बताइएगा कि फवाद चौधरी ने बयान दिया है कि आप कल गिरफ्तारी देंगे, क्या वाकई ही आप कल गिरफ्तारी देने जा रहे हैं? जी बिल्कुल, हमने एक जेल भरो तहरीक का आगाज का फैसला किया है, जिसका आगाज कल होगा, लाहौर से होगा, जिसमें हमने कुछ पार्टी के कारकुनान को नामजद किया और कुछ हमारे पार्लियामेंटेरियंस हैं जो अपनी गिरफ्तारी पेश करेंगे। और बैसियत पार्टी के वाइस चेयरमैन, मैंने पहले कहा था जब जेल भरो तहरीक का आगाज होगा तो मैं सबसे पहले अपनी गिरफ्तारी देने के लिए अपने आप को पेश करूंगा और उसी वादे के मुताबिक इंशाअल्लाह जो मुकर्रर मकाम है अपने कारकुनान के साथ मैं अपनी गिरफ्तारी पेश करूंगा। ये हमारी पुरअमन तहरीक है। हमने फैसला किया है कि मुल्क में हमने कोई तोड़ फोड़ नहीं करनी, गिराव जलाव नहीं करना और जो आइन शिकनी है उसकी मज़ाहमत भी करनी है। तो बर्रे सगीर की एक रिवायत है और उस रिवायत के मुताबिक हम एक पुरअमन तहरीक का आगाज कर रहे हैं। लाहौर से उसका आगाज होगा, ये पेशावर जाएगी और मुझे उम्मीद है कि पेशावर में भी जो सीनियर लीडरशिप है, जो पार्टी की जो सदर हैं और दूसरे हैं, वो अपनी जिम्मेदारियां निभाएंगे और फिर ये रावलपिंडी, मुल्तान और दीगर शहरों तक ये हम तहरीक फैलाएंगे। हाँ, इसमें एक है, अगर हुकूमत आइन की पासदारी करते हुए इलेक्शन, जैसे कि सदर पाकिस्तान ने तारीख का ऐलान कर दिया है, वो इलेक्शन करवा देते हैं तो फिर हमें जेल भरो तहरीक की जरूरत पेश नहीं आएगी। लेकिन ये एक पुरअमन प्रोटेस्ट का एक तरीका है। शाह महमूद कुरैशी साहब, हमें ये भी बताइएगा कि आप कल किस वक्त और किस जगह पे गिरफ्तारी देंगे? देखिए, ये पार्टी जो हमारी जो लाहौर की जो तंजीम है, जिसमें हमारे जो इस मुहिम के जो फोकल पर्सन हैं इजाज चौधरी साहब हैं, हमारी जो सेंट्रल पंजाब की प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, ये इन्होंने तफसीलात तय करनी है। मैं उनके और पार्टी के फैसलों का पाबंद होऊंगा और जहां कहेंगे, जब कहेंगे, मैं वहां हाजिर हो जाऊंगा। शाह महमूद कुरैशी साहब, हमें ये भी बताइएगा कि और कितने कारकुन आपके साथ होंगे वहाँ पर?
ہم نے سلسلہ جو کل سے شروع کرنا ہے اس میں غالباً 200 کارکنان کی لسٹ مرتب کی گئی ہے اور کچھ پارلیمنٹیرینز ہیں وہ ہوں گے اور میں ہوں گا. ٹھیک ہے شاہ محمود قریشی صاحب، آپ نے ہمیں اپنی رائے دی، بہت شکریہ آپ کا. کسانوں کو بر وقت واجبات ادا نہ کرنے والے شوگر ملز کو نوٹس جاری. کین کمشنر پنجاب نے لینڈ ریونیو ایکٹ کے تحت نوٹس جاری کر دیا. سب سے بڑی نادہندہ شوگر ملز آر وائی کے 3 ارب 92 کروڑ کی نادہندہ آر وائی کے سمیت دیگر شوگر ملز کو نوٹسز بھی جاری کیے گئے. کسانوں کو بر وقت واجبات ادا نہ کرنے والے شوگر ملز کو نوٹس جاری. اسی پر ہمیں جوائن کیا ہے عمران اکبر نے. جی عمران، بتائے گا کیا معاملہ ہے یہ؟ جی بالکل، کسانوں کو بر وقت واجبات ادا نہ کرنے کا معاملہ ہے اور اسی حوالے سے محکمہ خوراک پنجاب کی طرف سے شوگر ملوں کے خلاف کارروائی سامنے آئی ہے، جس پر کین کمشنر پنجاب نے لینڈ ریونیو ایکٹ کے تحت نوٹس جاری کر دیے ہیں. سب سے بڑی نادہندہ شوگر ملز کو نوٹس جاری کیے گئے ہیں، جس سے سب سے بڑی نادہندہ شوگر مل آر وائی کے خلاف جو ہے کارروائی کی گئی ہے. کسانوں کے 3 ارب 92 کروڑ ادا کرنے تھے، جس پر آر وائی کو نوٹس جاری کیا گیا ہے. اسی طرح کجوانی تاندے والا شوگر مل کے خلاف 83 کروڑ روپے کا نوٹس جاری کیا گیا ہے. رحمان حاجرہ شوگر مل کے خلاف 1 ارب 58 کروڑ کا نوٹس جاری کر دیا گیا ہے. مدینہ شوگر مل کے خلاف 95 کروڑ روپے کا نوٹس جاری کیا گیا ہے. اسی طرح آدم شوگر مل کے خلاف 30 کروڑ روپے کا نوٹس جاری کیا گیا ہے. اشرف شوگر مل کے خلاف 84 کروڑ روپے کے نوٹس جاری کیے گئے ہیں. کسانوں کو بر وقت ادائیگی حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے، یہ کہنا ہے ترجمان محکمہ خوراک کا. جی شکریہ آپ کا عمران. آئی جی پنجاب عثمان انور کی مقدمہ درج نہ کرنے پر ایس ڈی پی او کی سرزنش. 1787 کی کال پر ایس ڈی پی او کو فوری مقدمہ درج کر کے تاخیر پر شہری کے گھر جا کر معذرت کرنے کا حکم جاری کر دیا گیا ہے. مزید جانیں گے مجاہد لطیف سے. جی مجاہد سے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کو بتاتے چلیں کہ آئی جی پنجاب عثمان انور کی مقدمہ درج نہ کرنے پر ایس ڈی پی او کی سرزنش کی گئی ہے اور 1787 پر نہ رسپانس دینے پر یہ سرزنش کی گئی ہے کہ اس بندے کا جس کے ساتھ ایک واردات ہو گئی، آپ نے اسٹیڈیم ڈیوٹی کا بہانہ بنایا اور ابھی تک پرچہ درج نہیں ہوا، اور آپ کہتے ہیں میرے خیال سے ہو گیا ہوگا. ابھی آپ کرکٹ کروا رہے ہیں وہاں کھڑے ہو کے؟ نہیں سر، میں تو پھر یہ میرے حکم کے باوجود، جبکہ یہاں پہ ایک حکم تھا کہ کسی کا پرچہ ڈیلے نہیں کیا جائے گا، اگر تو یہ رہے تھے تو ان کو مجھے بتا دیتے، آپ کو پتا ہوتا. آپ اگر ڈیوٹی پہ تھے، آپ کا محرر جو تھا، آپ کا وہاں پہ بندہ ہونا چاہیے تھا، آپ کا ریڈر ڈیوٹی کر رہا تھا آپ کے ساتھ، یہ پرچہ درج کیوں نہیں ہوا؟ سر میں ابھی چیک کر کے آپ کو چیک تو میں کر رہا ہوں، آپ آئی جی نہیں لگے ہوئے کہ چیک کریں گے، آئی جی چیک کر رہا ہے. ایس ڈی پی او نے کیا چیک کرنا ہے؟ ایس ڈی پی او نے تو کام کرنا ہے. مجھے سوال کا جواب دو، پرچہ درج ہوا ہے ہاں یا نہیں؟ سر کوئی کسی قسم کا کوئی ڈیلے نہیں ہوتا. پھر کیسے یہ ہو گیا کہ اس بندے کا جس کے ساتھ ایک واردات ہو گئی، آپ نے اسٹیڈیم ڈیوٹی کا بہانہ بنایا اور ابھی تک پرچہ درج نہیں ہوا، اور آپ کہتے ہیں میرے خیال سے ہو گیا ہوگا. ابھی آپ کرکٹ کروا رہے ہیں وہاں کھڑے ہو کے؟ نہیں سر، میں تو پھر یہ میرے حکم کے باوجود، جبکہ یہاں پہ ایک حکم تھا کہ کسی کا پرچہ ڈیلے نہیں کیا جائے گا، اگر تو یہ رہے تھے تو ان کو مجھے بتا دیتے، آپ کو پتا ہوتا. آپ اگر ڈیوٹی پہ تھے، آپ کا محرر جو تھا، آپ کا وہاں پہ بندہ ہونا چاہیے تھا، آپ کا ریڈر ڈیوٹی کر رہا تھا آپ کے ساتھ، یہ پرچہ درج کیوں نہیں ہوا؟ سر میں ابھی چیک کر کے آپ کو چیک تو میں کر رہا ہوں، آپ آئی جی نہیں لگے ہوئے کہ چیک کریں گے، آئی جی چیک کر رہا ہے. ایس ڈی پی او نے کیا چیک کرنا ہے؟ ایس ڈی پی او نے تو کام کرنا ہے. مجھے سوال کا جواب دو، پرچہ. کہ پولیس کارپوریشن اور دیگر محکموں میں تقرر تبادلوں کا سلسلہ جاری ہے، مگر ایمرجنسی کام کرنے والے ڈاکٹرز کے تقرر تبادلوں پر پابندی کیوں عائد ہے؟ صوبائی وزیر صحت کہتی ہیں کہ الیکشن کمیشن سے بھرتیوں کی اجازت طلب کی ہے. مزید وزیر صحت کا اس بارے میں کیا کہنا ہے جانیں گے نمائندہ لاہور نیوز سجاد حسین سے، جو کہ اس وقت وہ ان کے ہمراہ موجود ہیں. جی سجاد بتائیے گا. جی بالکل، موجودہ صورتحال میں جو ہے وہ گورنمنٹ کی طرف سے پولیس آفیسرز، ایس ایچ او، ایس پی، آئی جی، ڈی سی، اے سی سب کی جو ہے ٹرانسفر پوسٹنگ کی جا رہی ہے، لیکن افسوس کی بات ہے کہ محکمہ صحت کے اندر ڈاکٹرز کی بھرتی رکی ہے، نرسز، پیرامیڈیکل سٹاف کی بھرتی رکی ہوئی ہے. تو اس وقت ہمارے ساتھ جو ہے صوبائی وزیر صحت پروفیسر جاوید اکرم صاحب موجود ہیں. ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ بھرتیوں کا جو ڈاکٹرز کا عمل رکا ہوا ہے یہ کب تک شروع ہو جائے گا، اور جو ادویات نایاب ہیں اس کے حوالے سے میں بتائیں سر. جہاں تک ہیلتھ کا تعلق ہے، اس میں زیادہ ضروری ہے کہ ظاہر جو ویکنٹ پوسٹیں ہیں ان کو فل کرنا، تاکہ ہمیں آلدو مینڈیٹ تو ہمارا ہے فیئر، فری اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن، میں لیکن کہتا ہوں فیئر، فری، ٹرانسپیرنٹ اینڈ سیف الیکشن، کیونکہ الیکشن میں اتنی میس
موومنٹ ہوتی ہے اور لوگ انفارچونیٹلی زخمی بھی ہوتے ہیں، وائلنس بھی ہوتا ہے، تو ان کو ہاسپٹلس بھی جانا پڑتا ہے. تو اگر ہاسپٹل میں ایم ایس سی نہیں ہوگا تو یا ڈاکٹرز نہیں ہوں گے تو اسی بیک ڈراپ میں ہم نے بہت ساری سمریز بھیج چکے ہیں. تھرو SNGAD ہم بھیجتے ہیں سمری الیکشن کمیشن کو، اور زبانی تو ہمیں یہی کہا گیا کہ بالکل آپ کی یہ جینوئن ہے ڈیمانڈ کہ آپ کو اجازت دی جائے کریٹیکل پوسٹنگ کے لیے. اور ہم نے انہیں یہاں تک بھی کہا ہے کہ جو ہم پوسٹنگ کریں گے آپ کو کانفیڈنس میں لیں گے کہ کیوں کی ہے، اور اگر آپ اس کو روکنا چاہیں تو ہم ریورس کر دیں گے. لیکن ابھی تک ہمیں ان رائٹنگ کچھ نہیں آیا، ابھی تک ہمارے پہ بین ہے. جی، جیسا کہ آپ نے سنا، منسٹر ہیلتھ کا کہنا ہے کہ ڈاکٹرز کی بھرتی بھی ہونے چاہیے. ہم نے جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو لکھا ہے، گورنمنٹ کو ریکویسٹ کی ہوئی ہے، اور ادویات کی نایابی کا جہاں تک مسئلہ ہے ہم نے LC کھولنے کی اجازت دی ہے، اور کہا گیا ہے کہ سرکاری جو بینک ہے پنجاب بینک، وہاں سے LC کھلوا کے ادویات کی فراہمی کو یقینی بنائیں. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ، اپڈیٹ کر رہے تھے. ریکوری نہ کرنے والے ETOs اور انسپیکٹر سیٹوں پر نہیں رہیں گے. DG ایکسائز محمد علی نے لاہور سمیت پنجاب بھر کے افسران کو ریکوری بہتر بنانے کی ہدایات کر دی. 21 ارب کے ٹارگٹ میں مالی سال کے 8 ماہ گزرنے کے بعد 13 ارب سے زائد کی ریکوری بھی کی جا سکی. ریکوری نہ کرنے والے ETOs اور انسپیکٹر سیٹوں پر نہیں رہیں گے. DG ایکسائز محمد علی نے لاہور سمیت پنجاب بھر کے افسران کو ریکوری بہتر بنانے کی ہدایات کر دی. اسی پر ہمیں جوائن کیا ہے راہیل علی نے. جی راہیل، کیا ڈیٹیلز ہیں آپ کے پاس؟ جی، محکمہ ایکسائز کو اس دفعہ رواں مالی سال کے 8 ماہ گزرنے پر جو ہے وہ پراپرٹی ٹیکس کی مد میں بڑے خسارے کا سامنا ہے، اور اب تک 21 ارب کے ٹارگٹ سے 8 ارب روپے ہی جو ہے وہ ریکور 13 ارب روپے ہی ریکور ہو چکے ہیں، جس پر DG ایکسائز محمد علی نے سخت جو ہے وہ ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے افسران کی سرزنش بھی کی، اور پنجاب بھر کے افسران کو ریکوری بہتر بنانے کی ہدایات کرتے ہوئے کہا ہے کہ جن افراد اور جن انسپیکٹرز اور ETOs کی ریکوری بہتر نہیں ہوگی انہیں ان کے عہدے سے جو ہے وہ ہٹا دیا جائے گا. لاہور میں 10 ارب کے ٹارگٹ میں سے ابھی تک صرف 6 ارب کا ٹیکس جو ہے وہ اکٹھا کیا جا سکتا ہے. 50% سے کم ریکوری کرنے والے انسپیکٹروں کو ان کے آگے ہفتے تک جو ہے وہ اپنی کارکردگی بہتر بنانے کی ہدایت کی گئی ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ 1 ہفتے میں ریکوری بہتر نہ ہونے پر شوکاز نوٹسز جو ہے وہ جاری کیے جائیں گے. 15 دن میں ریکوری ہدایت واضح بہتری نہ ہونے کی صورت میں عہدے سے ہٹا دیا جائے گا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ 40% سے کم ریکوری والے زون کے ETOs کو کارکردگی بہتر بنائی جائے، اور اگر ان کی 15 روز میں کارکردگی نہ ہوئی بہتر تو انہیں بھی ان کے عہدے سے ہٹا دیا جائے گا. DG ایکسائز محمد علی نے سخت ہدایات جو ہے وہ آج ڈائریکٹر ریجن A اور ڈائریکٹر ریجن B کو جاری کی ہیں، جس میں ان کا کہنا یہ تھا کہ تمام ETOs اور انسپیکٹرز کو ہدایات جاری کی جائے کہ وہ اپنی جو کارکردگی ہے اسے بہتر بنائے، اور جو ریکوری ہدف ہے ان کو فوری طور پر جو ہے وہ حاصل کیا جائے، تاکہ جون تک جو ہے وہ مقررہ ریکوری ہدف جو ہے وہ پورے کیے جا سکیں. جی شکریہ آپ کا راہیل. کراچی حملے کے بعد پولیس افسروں کے دفاتر کا سیکیورٹی آڈٹ کروانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے ایڈیشنل IG اسپیشل برانچ کو سیکیورٹی آڈٹ کا حکم جاری کر دیا ہے. یہ رپورٹ دیکھیے. دہشت گردی کی حالیہ لہر، پولیس کے تمام دفاتر کا اسپیشل سیکیورٹی آڈٹ کا حکم. سینٹرل پولیس آفس، CCPO آفس، DIG انویسٹیگیشن آفس سمیت تمام دفاتر کا سیکیورٹی آڈٹ کریں. IG پنجاب نے ایڈیشنل IG اسپیشل برانچ کو حکم جاری کر دیا. IG پنجاب کی طرف سے جاری ہدایات میں کہا گیا ہے کہ اسپیشل برانچ پولیس کے تمام دفاتر کا سیکیورٹی آڈٹ کرے. تعینات نفری، اسلحہ اور سیکیورٹی آلات کے بارے میں بتایا جائے. سیکیورٹی پر تعینات اہلکاروں کے اسلحے اور مورچوں کو بھی چیک کیا جائے. اسپیشل برانچ کے افسران رواں ہفتے ہی سیکیورٹی آڈٹ رپورٹ IG آفس بھجوائیں. IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور ممکنہ دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے پولیس دفاتر کا سیکیورٹی آڈٹ کروا رہے ہیں. اور اپنا کھویا مقام حاصل کرنے کے لیے دنیا کی 11ویں بڑی زبان پنجابی کا سفر مزید مشکل ہو گیا ہے. صوفیہ کے افکار کی شکل میں پنجابی کا نادر خزانہ ہونے کے باوجود بھی بہت کم تعداد اس سے مستفید ہوتی ہے. مادری زبانوں کے عالمی دن پر سہیل کیسر کی یہ رپورٹ دیکھیے. کے مطابق دیگر زبانوں کے برعکس سب سے زیادہ کمی پنجابی زبان بولنے والوں میں دیکھی گئی تھی، جو 44.15 سے کم ہو کر 38.78% رہ گئے تھے، اور اب اس میں مزید کمی آئی ہیں. اس صورتحال کے ذمہ دار خود پنجابی بھی ہیں، جو بتدریج اسے بولنا ترک کرتے چلے جا رہے ہیں، باوجود اس کے کہ بچے کی پہلی زبان کو اس کی شناخت کے لیے اہم ترین قرار دیا جاتا ہے. اگر انہوں سیکنڈ نیشنل لینگویج ڈکلیئر کر دیتا جاتا ہے، ਉਹਦਾ ਸਟੇਟਸ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਬਦਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ. ਔਰ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਸੁਜੈਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਦਾ ਸਿਲੇਬਸ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹਦਾ ਸਟੇਟਸ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਾ ਨਹੀਂ ਤੈਅ ਹੁੰਦਾ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਪ੍ਰਾਇਮری ਦਾ ਸਿਲੇਬਸ بھی کچھ نہیں کرے گا. ملک میں سب سے زیادہ بولی اور سمجھی جانے والی زبان کے حوالے سے اس صورتحال کو افسوسناک ہی قرار دیا جا سکتا ہے.
वो भी इस सूरत में कि अपने अंदर अदब के बेमिसाल खजाने समोए हुए हैं। खुसूसन बाबा फरीद, बाबा बुल्ले शाह जी, बाबा वारिस शाह, शाह हुसैन, मियाँ मोहम्मद बख्श और दीगर बेशुमार सूफिया इकराम का कलाम और अफकार तो जैसे ज़िंदगी की तमाम हकीकतें खोल खोल कर हमारे सामने ले आते हैं। उठ फरीदा सुत्तिया ते झाड़ू दे मसीत, तू सुत्ता रब जागदा तेरी डाडे नाल प्रीत। बाल चिराग इश्क दा मेरा रोशन कर दे सीना, दिल दे दीवे दी रोशनाई जावे विच ज़मीना। साडा ते सारा सिस्टम रटाण दे उत्ते वे, समझाण दे उत्ते ते है ही नहीं।